ہے بار بار دھمکی دیتے ہیں اس سے پہلے جمہو کشمیر کے بہت دھمکی ان کی سن لی آپ نہیں سننے کے موڈ میں اس دیش کو یہ دھمکی ان کے جھنڈے کے اوپر لگے گا اور لگایا ہے جب جب کوشچن کریں گے تب تب ان کی چھاتی میں لگے گا ان کی راجنیتوں کو یہی اپنی راجنیتی کریے ڈیموکریسی ہے پورا حق ہے آپ کچھ بھی بولیں ہم ویروت نہیں کریں گے آپ اس دیش کے سمویدان کو چیلنج کریں گے آپ اس دیش کے جھنڈے کو چیلنج کریں گے تو پھر آپ کے لیے بہت خطرناک ہوگا یہ آپ کو سمجھ جانا چاہیے جموں کشمیر کا یوا جان چکا ہے گھاٹی کا جگہ بھی جاگ چکا ہے آپ نے گھاٹی میں کشمیر میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو مروا دیا لاشیں گروا دی بچوں کی کیا چاہتے کیا آپ آپ تو جاگیے ہوش کریے جموں کشمیر کو اپنی ڈیولپمنٹ میں بڑھنے دیجیے دیکھیے آدرنیہ موہن بھاگوت جی نے یہ بات کو کہی ہے تو بہت سیریس لینا پڑے کیونکہ کچھ لوگوں کے جو خاص کر کے بھارت کے اسمتا اکھنڈتا پہ پرہار بار بار کرتے ہیں اور بھارت کو توڑنے کی بار بار کرتے ہیں جس میں انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے گینگ کا بھی ذکر کیا ہے اپنے پورے بھاشن میں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑا سیریس کنسرن والا میٹر ہے اور ان لوگوں کو سچیت ہونا چاہیے جو بھارت کے خلاف ہی ہمیشہ سے ان کے مائنڈ میں ایک کھڈینت اور شڈینتر رچنے کی جو سازش کرتے ہیں انہیں اب سنبھلنا چاہیے جس طریقے سے انہوں نے بیان دیا ہے بھارت کو کٹمب بتایا ہے بھارت کے جن مانس کا جب نام لیا ہے تو 130 کروڑ کے جن مانس کا نام لیا ہے اور انہوں نے سماج کے ہر پہلو کو چھونے کی کوشش کری ہے تو اب جو لوگ سی اے کے خلاف اور این آر سی کے خلاف یا 370 کے خلاف ایک مہم چلانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں انہیں باز آنا چاہیے